أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. یہاں کی تقریریں توفیقات الہی کو طلب کرتے ہوئے شروع کر رہا ہوں، اور ان تقریروں کے لیے عنوان یہ قرار پایا کہ ہم یہاں ان تقریروں میں حقیقت ولایت پر گفتگو کریں گے. یہ عنوان بہت زیادہ اہم ہے، بہت زیادہ علمی ہے، اور پھر ہمارے لیے یہ عنوان بہت زیادہ اطلاقی ہے، یعنی اس کا اپلیکیشن، انطباق ہماری عملی زندگی پر بہت زیادہ ہے، اس لیے اس عنوان پر سیر حاصل گفتگو چاہیے. اس لیے بھی کہ میں اپنے ایک عزیز سے کہہ رہا تھا شام کو کہ بظاہر ولایت ایک ایسا موضوع ہے کہ جب وہ عمومیت اختیار کرے، عمومیت اختیار کرے، یعنی زبان زد خاص و عام جب ہو
تو ہر دیوانہ، ہر مجذوب، ہر نیم اوریاں، ہر بہکا ہوا، ہر تارک دنیا ولی ہے. اگر عمومیت اختیار کرے تو جس کو آپ خاموش پائیں کہہ دیں گے کیا ولی انسان ہے. اور خصوصیت کے عالم میں کائنات اولین و آخرین میں صرف ایک ہی کی ولایت کی شہادت دی گئی ہے. صرف ایک ہی کی ولایت کی شہادت دی گئی ہے، اور اسی شہادت کو پورے 12 کے لیے کافی سمجھ لیا گیا، صرف اس واسطے کہ وہ ولایت محیط ہے، محیط ہے اس پورے سلسلے پر کہ جس سلسلے کا وہ اول ہے، جس سلسلے کا وہ بانی ہے. یعنی اگر رسالت کی گواہی پر دنیا چپ ہو جاتی تو یقیناً اس کے بعد کوئی صورت ہی نہ تھی، اس لیے کہ نبوت تو ختم ہو گئی، نبوت تو ختم ہو گئی، اس لیے ایک ایسے سلسلے کی شہادت لازم تھی جہاں قیامت تک ولایت کو رہنا ہے. نعرہ حیدری، نعرہ حیدری. اب اس منزل پر یہ لفظ اس لیے بھی اہم ہے کہ اسم کے ساتھ یہ لفظ قرآن مجید میں 124 مقام پر اور فعل کی صورت میں 112 مقام پہ استعمال ہوا ہے. یعنی اس طرح سے 236 مقام پر اس کے استعمال کے لیے، اس کے صرف کے لیے ہمارے پاس مثالیں موجود ہیں اگر اس سے فائدہ اٹھائیں. میں آج کی تمہیدی تقریر میں جبکہ عنوان کو شروع کر رہا ہوں، اور یہ جانتے ہوئے کہ تقریر کو احباب رلے پر بھی سن رہے ہیں، یہ عرض کر دینا ضروری سمجھتا ہوں کہ عنوان کے اعتبار سے اتنا وسیع ہو جاتا ہے مضمون کہ اگر اس کے حدود پہلے ہی دن معین نہ کیے جائیں تو یہ خطرہ ہے کہ ہم شاید پھر سلسلہ کلام کو باقی نہ رکھ سکیں، اس لیے اس کے حدود کا تعین لازم. حدود کے تعین کے لیے یہ ضروری تھا کہ قرآن مجید کی ان 236 آیتوں میں سے ایک ایسی آیت کو عنوان بنایا جائے کہ جو آیت آپ کے لیے بہت زیادہ دعوت فکر ہو جائے. دیکھیے، یہ سورہ نساء کی آیت ہے، آیت کا نشان ہے 143. اے صاحبان ایمان، یا ایھا الذین آمنوا، اے صاحبان ایمان، لا تتخذوا الکافرین اولیاء من دون المؤمنین. خبردار، صاحبان ایمان کو چھوڑ کر کافرین کو اپنا دوست نہ بنانا. صاحبان ایمان کو چھوڑ کر کافرین کو اپنا ولی نہ بنانا، دوست نہ بنانا.
سرپرست نہ بنانا. اس لفظ کے لغت میں 26 معنی ہیں. قرآن کا صرف ظاہر ہے کہ 26 معنی کے لیے نہیں ہے, اس لیے کہ مقصد قرآن ہمیشہ رہبری کرتا ہے ایک ہی فکر کی طرف. تو ارشاد ہوا لا تتخذ الکافرین اولیاء من دون المؤمنین. صاحبان ایمان دیکھو, کافرین کو, کفار کو, انکار کرنے والوں کو, دشمنان دین کو اپنا دوست نہ بنانا جبکہ صاحبان ایمان موجود ہیں. دیکھیے اب اس کے بعد کی آیت یاد رکھنے کے قابل ہے جہاں سے آپ کی فکر کو منضبط کیا جا سکتا ہے. وہ آیت یہ ہے اتریدونا, کیا تم یہ ارادہ رکھتے ہو؟ اتریدونا, کیا تم نے اب یہ طے کر لیا ہے کہ ان تجعلوا للہ علیکم سلطانا مبینا؟ کیا تم نے یہ طے کر لیا ہے کہ اب اپنے خلاف خود تم اللہ کو ثبوت فراہم کر دو کہ میں حق پر نہیں ہوں؟ کیا کفار کو دوست بنا کر تم نے یہ ارادہ کر لیا ہے؟ اتریدونا ان تجعلوا للہ علیکم سلطانا مبینا؟ کیا تم خداوند علی اعلی کو یہ اب اتھارٹی دے رہے ہو کہ تمہارے خلاف فیصلہ صادر کر دے؟ اس لیے کہ تم نے ثبوت خود فراہم کیا ہے. یہ ایک ہی آیت ہے کہ جہاں پورے قرآن مجید میں کسی مقام پر یہ نہیں ہے. صاحبان ایمان, نماز نہ پڑھ کے کہیں یہ ثبوت فراہم نہ کرو کہ تم اللہ کے دشمن ہو. اے صاحبان ایمان, روزہ نہ رکھ کے کہیں تم یہ ثبوت فراہم نہ کر دو کہ ہم اللہ کے دشمن ہیں. اللہ کی عبادتوں کو روک کر کہیں یہ ثبوت فراہم نہ کر دو کہ ہم اللہ کے دشمن ہیں. یہ احکام نہ زکوٰۃ کے متعلق ہیں, نہ حج کے متعلق ہیں, نہ جہاد کے متعلق ہیں, صرف اس ایک مسئلے میں کہ مومن کی موجودگی میں اگر کوئی کافر کو اپنا ولی بنائے تو سمجھ لو کہ اس نے حجتوں کو اپنی قطع کر لیا اور اللہ کو اختیار دے دیا کہ جس طرح سے چاہے اس کے لیے فیصلہ صادر کر دے. تو اب آپ نے دیکھا کہ جہاں یہ احتیاط بھی ہو, تنبیہ بھی ہو, تحدید بھی ہو کہ کیا تم یہ ارادہ کرتے ہو, اتریدونا, کیا تم نے یہ ارادہ کر لیا ہے کہ تم ہمارے لیے حجت فراہم کرو کہ ہم تم پر عذاب نازل کریں, کہ تم نے یہ طے کر لیا ہے کہ تم ہمارے لیے ثبوت مہیا کرو کافروں کو دوست رکھ کے کہ ہم تمہاری سزا کا حکم دیں. یعنی اس آیت سے پتہ چلا کہ اگر کوئی صاحب ایمان کو چھوڑ کر کافر کو سہارا بنائے تو اس کے لیے اس شدت کے ساتھ خطاب آیا ہے اور اس تنبیہ کے ساتھ اور تحدید کے ساتھ ارشاد ہوا ہے کہ ایسا اگر کرو گے تو اس کے معنی یہ کہ اپنے خلاف ہی ثبوت فراہم کرو گے. یہ میں نے آیت کا عنوان کیا ہے سورہ نساء سے اور اسی پر ہم گفتگو کریں گے اور اس کے
ماحول میں اور ارد گرد میں ہمارے مباحث جاری رہیں۔ ایک بات تمہیدی تقریر میں حقیقت ولایت کے عنوان پر جو تقریریں جاری ہیں تمہید کے طور پہ ایک ذہن میں ایک بات رہے، اور وہ یہ ہے کہ راغب اصفہانی نے اپنی مشہور لغت میں، جس کو مفردات القرآن کہتے ہیں، یعنی قرآن کے ایسے الفاظ جو حل طلب ہوں، ان کو راغب اصفہانی نے ایک لغت کی صورت میں جمع کیا ہے اور وہ ترجمہ کیا ہے جو لغت میں ہے، اور اس کے بعد یہ بتلایا ہے کہ شارع نے کیا مراد لی ہے۔ ولی کے متعلق گفتگو کرتے ہوئے راغب کہتے ہیں کہ ولی کے معنی لغت میں بس یہی ہے کہ جو نزدیک ہو وہ ولی ہے، جو قریب ہو۔ یہاں تک کہ راغب نے مثال یہ دی ہے کہ زید محفل میں بیٹھا ہوا ہے اور اگر یہ کہا جائے کہ عمرو اس سے قریب ہے، تو اس کے لیے عربی میں جو اصطلاح ہے وہ یہی ہے، یلی ہے عمرو، وہ وہیں نزدیک ہی ہے، پہلو سے پہلو ملا ہوا، اور اس طرح سے جو نزدیک بیٹھے بلا فصل اس کے لیے بھی یہی محاورہ استعمال ہوا کہ وہ اس مقام قرب پر ہے، یعنی نزدیکی کمال، قرب تمام، اور پھر اتنا قرب کہ جس میں فصل نہ ہو، جس میں فصل نہ ہو۔ یعنی اب مثال جو دی ہے راغب نے وہ یہی دی کہ بیٹھنے والے کے قریب اگر کوئی بیٹھ جائے اور دونوں میں کوئی اور نہ ہو تو اس کو کہیں گے یہ اس کا ولی ہے، یہ اس کا ولی ہے۔ تو اس اعتبار سے ہم کو تو شاید تفصیل دینے کی بھی ضرورت نہیں ہے کہ فصل ہے یا نہیں ہے، ہمارے لیے تو فقط گواہی کافی ہے کہ علی اللہ کا ولی ہے۔ میں نے زحمت دی، اور میں جان رہا ہوں کہ ابتدائی تقریر میں اور ایک ایسے موضوع پر اس عمر کی کوشش یقینی ہونی چاہیے کہ ذرا سا مضمون عام فہم ہو، تاکہ ہر ایک کے دل و دماغ میں رہ جائے اور محفوظ ہونے کی اس میں صلاحیت ہو۔ تو آپ نے دیکھا ولی کے معنی لغت میں ہے نزدیک، ولایت واو مکسور سے بھی ہے، واو مفتوح سے بھی ہے، ولایت بھی ہے، ولایت بھی ہے، اور دونوں عربی کے الفاظ ہیں، دونوں صحیح ہیں، اتفاق سے دونوں کے معنی بھی ایک ہی ہیں۔ مگر یہ کہ جہاں ولایت سے ہم ولا پر بحث کرتے ہیں، وہاں خود اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ انسان کا کسی انسان سے اتنا گہرا ربط، اتنا گہرا ربط کہ جو رشتے سے بڑھ جائے، جو ہر نسبی اور حسبی تعلق سے بڑھ جائے،
جہاں عزیز داریوں کا بھی کوئی ذکر نہ ہو وہاں یہ رشتہ شروع ہوتا ہے جس کو رشتہ ولا کہتے ہیں کہ اتنا نزدیک ہوا اتنا نزدیک ہوا کہ ان کو ان سے ولا ہے ان کو ان سے ولا ہے تو آپ نے دیکھا کہ ولا کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ کوئی مکان میں رہے اسی وقت یعنی آپ کے نزدیک کوئی بیٹھے تاکہ ولا ہو ولا کے لیے یہ ضروری نہیں کہ زمان بھی ایک ہو کہ ایک ہی وقت میں دونوں نظر آئیں ولا زمان سے بھی بلند ہے مکان سے بھی بلند ہے مکان مختلف ہو جائے تو ہو جائے زمان بدل جائے تو بدل جائے اگر قرب ہے اگر نزدیکی ہے اگر میلان ایک ہے عطوفت ایک ہے رجحان ایک ہے تو 1400 برس بھی گزر جائیں تو ولا باقی ہے اب آپ سمجھ گئے یہ اس لفظ ولا کو ہم بندشوں سے نکالیں گے کہ وہ نہ قید مکان میں ہے ولا نہ قید زمان میں ہے وہ مکانی اور زمانی قیود سے آزاد ہے یعنی اب تک تو ہم یہی کہہ رہے تھے کہ کوئی کسی کے پہلو میں بیٹھے تو اس کو ولی کہا جائے نہیں ضروری نہیں ہے ضروری نہیں ہے ولایت نہیں ہے بتلایا کہ مکان و زمان کی قید سے آزاد ہو کر اگر میلان ایک ہو عطوفت ایک ہو عطوفت و میلان آپ سمجھتے ہیں عاطفہ عین الف طا ف ہے عاطفہ میلان رجحان دل کی رغبت کسی طرف آپ کا جھک پڑنا کسی سے آپ کا مربوط ہو جانا یہ ہے میلان و عطوفت اسی لیے قوم کی یہ تعریف کی گئی ہے کہ قوم نام ہے افراد کے اس مجموعے کا جس کے میلانات و عواطف ایک ہو اب وہ قوم موسیٰ ہو یا قوم فرعون ہو اب وہ قوم ابراہیم ہو کہ قوم نمرود ہو اگر نمرودی میلانات ہے تو نمرودی قوم ہے اگر موسوی میلانات ہے تو موسوی قوم ہے اور اگر میلانات اور عطوفتیں ختمی مرتبت کے ساتھ ہیں تو ظاہر ہے کہ ان کو وہی کہا جائے گا کہ یہ قطمی مرتبت سے ولا رکھتے ہیں اور اگر نہیں رجحانات قطمی مرتبت کے خلاف جائیں گے تو اس کے لیے کہا جائے گا یہ تو بولہبی ہے یہ تو بولہبی ہے تو اس اعتبار سے ہمیشہ یاد رکھیے کہ اگر ولا زمان و مکان کی قید سے آزاد ہے میں تھوڑی سی توجہ چاہتا ہوں ظاہر ہے کہ میں نے پہلے ہی عرض کیا کہ ہم آج کی ایک دشوار گزار تمہید سے گزر رہے ہیں اور مضمون کی اہمیت کا خیال کرتے ہوئے اور اس پر اتنی کثیر آیتوں کا استدلال باقی رہ جاتا ہے ان کو پیش نظر رکھتے ہوئے بڑی بسیط گفتگو چاہیے ظاہر ہے کہ اتنا وقت نہیں ہے مگر یہ آپ کی توجہ شرط ہے ورنہ کوئی بات ایسی نہیں ہے جس کو آپ نہ سمجھیں یہ گفتگو ہو چکی تھی کہ ولا نہ مکان کی قید میں ہے نہ زمان کی قید تو اس کے فقط یہی معنی نہ لیے جائیں کہ جو ولا حق ہے وہ زمان و مکان کی قید سے دور ہے میرے جملے کو آپ سمجھ جو ولی حق ہے وہ زمان و مکان کی قید سے دور ہے یہی معنی نہ لیے جائیں بلکہ اگر کوئی جھک رہا ہے نمرود کی طرف
اور آج بھی اس کے دل میں نمرودیت ہے تو ولا ہے تو دوست کے لیے بھی زمان و مکان کی قید نہیں ہے، دشمن کے لیے بھی زمان و مکان کی قید نہیں ہے، دشمن کے لیے بھی زمان و مکان کی قید نہیں ہے، جہاں جو کوئی بیٹھے اور جس مقام سے بھی وہ اپنے عطوفات اور میلانات اور رجحانات کا اظہار کرے تو پتا چلے گا کہ کون کس کے ساتھ ہے، کون کس کے ساتھ ہے۔ اس لیے آپ کے پاس ایک مشہور قول ہے، المرء ما من احبا، انسان اسی کے ساتھ مبعوث ہوگا جس سے اس کو محبت ہے۔ المرء ما من احبا، انسان اسی کے ساتھ مبعوث ہوگا جس سے اس کو محبت ہے، یہ ترجمہ کیا۔ مگر معیت میں مبعوث ہونا شرط نہیں ہے، دیکھیے ترجمے کی ہمگیری کو چھوڑ دیا ترجمہ کرنے والوں نے، معیت میں مبعوث ہونا شرط نہیں ہے۔ المرء ما من احبا، انسان اس کے ساتھ ہے جس کو وہ دوست رکھتا ہے، زندگی میں بھی ہے، موت میں بھی ہے، قبر میں بھی ہے، حشر میں بھی ہے، نشر میں بھی ہے، جوانی میں بھی ہے، ضعیفی میں بھی ہے، سانس لے رہا ہے، جس کو دوست رکھتا ہے اسی کے ساتھ ہے۔ اب وہ جس کو دوست رکھتا ہے ہزار برس پہلے گزر چکا ہے، تو جب بھی اس کے ساتھ ہے، دو ہزار برس پہلے گزر چکا ہے جب بھی اس کے ساتھ ہے، اور اس کی محفل میں کوئی بیٹھا ہوا ہے تو جب بھی اس کے ساتھ ہے، مبعوث ہونے کی ضرورت نہیں ہے، دنیا و آخرت میں انسان اپنے دوست کے ساتھ ہے۔ تو اب ہم نے کچھ حدود معین کیے ولا کے متعلق، ولا کے متعلق یہ کہ وہ زمان و مکان کی قید سے آزاد ہے، زمان و مکان کی قید سے آزاد ہے۔ اس کے بعد ایک منزل اور، ایک منزل اور، اور وہ یہ کہ صاحبان ایمان، سورہ نساء کی آیت، لا تتخذوا الكافرین اولیاء من دون المؤمنین، خبردار صاحبان ایمان کو ولی بنانا اور ان کی موجودگی میں ان کے ہوتے ہوئے کافر کو ولی نہیں بنانا، کافر کو ولی نہیں بنانا۔ تو اب قرآن مجید نے ملت مسلمہ کو تو پہلی ہدایت یہ کر دی کہ کفار میں ولایت کی صلاحیت نہیں ہے، یہ پہلے طے کر دیا کہ مسلمان یہ طے کر لیں کہ اگر کوئی کافر ہو اور اس کے متعلق کہا جائے کہ اس کے یہ آثار ہیں، یہ نشانیاں ہیں، یہ اس کا تصرف ہے، وہ اس طرح سے کرتا ہے، اس طرح سے عمل کرتا ہے، اور اس کے پاس ایسے ایسے اعجاز ہیں، تو جو کچھ بھی اس کے پاس ہو، چونکہ کافر ہے اس لیے ولی نہیں، یہ پہلے آپ نے طے کر لیا، پہلے آپ نے طے کر لیا۔ اور اس کے بعد یہ ارشاد ہوا کہ دیکھو صاحبان ایمان تمہارے لیے، تمہارے لیے اولیاء ہیں، تمہارے دوست ہیں، تمہارا سہارا ہیں، تمہارے نگہبان ہیں، تمہارے سرپرست ہیں، تمہارے ساتھی ہیں۔ 26 معانی کو اگر آپ اس مقام پر منطبق کرنے کی کوشش کریں تو سارے معانی منطبق ہو جائیں گے کہ صاحب ایمان سے یہ توقع کی جا سکتی ہے کہ وہ تمہارے لیے سہارا بن جائیں، وہ تمہاری مدد کریں، وہ تمہارے لیے ممد و معاون ہوں، وہ تمہارے مددگار ہوں، وہ تمہارے سرپرست ہوں، وہ تمہارے نگہبان ہوں، اور تم ان سے ظاہر ہے کہ مدد لے سکتے ہو، یا اکتساب علم کر سکتے ہو، یا روحانی طور پر کسی چیز کو حاصل کر سکتے ہو، بشرطے کہ وہ صاحب ایمان ہوں۔ اور اگر تم نے ایسا نہیں کیا تو تم نے اللہ کی بارگاہ میں
اپنی دشمنی کا ثبوت فراہم کر دیا کہ تم حق کے دشمن ہو، تم حق کو پسند نہیں کرتے۔ تو حق کی دشمنی کی پہچان یہ ہے، حق کی دشمنی کی پہچان یہ ہے کہ جو اہل حق کو چھوڑ کر دوسری راہ پر جائے اور ان کو اپنے لیے سہارا یا ان کو اپنے لیے نگہبان بنانے کی کوشش کرے۔ عجیب منزل فکر ہے۔ دیکھیے، آسان گفتگو تھی کہ مسئلہ امامت پر گفتگو ہوتی، آسان گفتگو تھی اگر ہدایت پہ گفتگو ہوتی، مگر ولایت کی جامعیت کو دیکھ کر دل نے چاہا کہ اس عہد الہی پر گفتگو کی جائے، اس لیے کہ اس کی جامعیت کو دیکھیے۔ میں امام کہوں گا میرے مولا کو، مگر میں امام کہہ نہیں سکتا خدا کو۔ میں امام کہہ نہیں سکتا خدا کو، مگر ولی کی وہ منزل ہے کہ جہاں میں امام کو ولی کہوں، نبی کو ولی کہوں، خدا کو ولی کہوں۔ اس کی جامعیت یہ ہے، اس کی جامعیت یہ ہے، ہم گیری یہ ہے، اس کا محیط ہونا اس طرح سے ہے کہ جہاں صراحت کی سورہ مائدہ میں آیت آپ کو یاد ہے اور بارہا یہ آیت پڑھی جا چکی ہے، کون کون ولی ہے، کون کون ولی ہے، یہ آیت آپ کو یاد ہے، سورہ مائدہ کی آیت ہے۔ مگر میں اس آیت کے بعد کی آیت پڑھوں گا، اس آیت کے بعد کی آیت پڑھوں گا۔ ارشاد ہوا وَمَنْ يَتَوَلَّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالَّذِينَ آمَنُوا فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ۔ جو اللہ کو ولی بنائے، رسول کو ولی بنائے، صاحبان ایمان کو ولی بنائے، تو ایسے ولی بنانے والوں کا ایک لشکر ہوتا ہے جو کبھی شکست نہیں کھاتا۔ جو کبھی شکست نہیں کھاتا۔ وَمَنْ يَتَوَلَّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالَّذِينَ آمَنُوا، یہ استدلال ہے آئے ما سبق کا، آئے ما سبق آپ کو یاد ہے، انما ولیکم اللہ ورسوله والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وهم راکعون ومن یتول اللہ ورسوله والذین آمنوا، جو اللہ کو، رسول کو، صاحبان ایمان کو ولی بناوے، فإن حزب اللہ هم الغالبون، یہ اللہ کا لشکر بن گیا۔ نعرہ تلوار، یہ اللہ کا لشکر بن گیا۔ اور اس طرح سے خداوند علی اعلی ایک حزب، لفظ حزب استعمال ہوا ہے، دیکھیے، حزب، حزب خداوند علی اعلی کی نگاہ میں ممدوح ہے، ممدوح ہے یہ امر کہ کوئی گروہ یہ کہے کہ ہم حزب الہی ہیں، ہم اللہ کے لشکر والے ہیں۔ اللہ کو ممدوح ہے، نہ اس کے لیے آنا ہے، نہ جانا ہے، نہ لڑنا ہے، نہ جہاد کرنا ہے، نہ کسی پر حملہ کرنا ہے، نہ مدافعت کرنا ہے، مگر وہ چاہتا یہ ہے کہ اس کا ایک لشکر رہے، اللہ والوں کا ایک لشکر رہے، جس کو کہا جائے
فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ، یہ اللہ کا لشکر ہے جس میں غلبہ ہی غلبہ ہے، یعنی اتنی نزدیکی ہے کہ اللہ سے نزدیکی، وَمَنْ يَتَوَلَّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ رَسُول سے نزدیکی، وَالَّذِينَ آمَنُوا ایمان والوں سے نزدیکی، اور یہ لشکر بنا. اب زیادہ زحمت نہیں دوں گا، آخری منزل یعنی موضوع ایک محمول تین، یہ منطق کی اصطلاحات ہیں، موضوع ایک ولایت محمول تین، یعنی ولایت ایک موضوع، ایک اللہ، ایک رسول اور ایک گروہ صاحبان ایمان کا، کہ جو ان کو قریب بنائے وہ لشکر والے ہیں اللہ کے. تو مطلب یہ ہے کہ جو صاحبان ایمان کو ولی بنائے ان کے دل میں یہ یقین ہونا چاہیے کہ اگر میں صاحبان ایمان کو ولی بناؤں تو نبی کو ناگوار نہیں گزرے گا، اور اگر میں نبی کو ناگوار نبی کو اگر ولی بناؤں تو اللہ کو ناگوار نہیں گزرے، اور اگر اللہ کو ولی کہہ کے پکاروں تو نہ نبی کو ناگوار گزرے گا نہ صاحبان ایمان کو ناگوار گزرے گا. ایک کی ولایت دوسرے کی ولایت کی حفاظت کرتی ہے. ایک کی ولایت دوسرے کی ولایت کی محافظ ہے، محافظ ہے، اور ظاہر ہے کہ قدیم ہے، ازلی ہے، ہمیشگی اسی کے لیے ہے، سرمدیت ہے. جہاں ازل و ابد ایک ہو اس کو سرمد کہتے ہیں، جہاں ازل و ابد ایک ہو اس کو سرمد کہتے ہیں، اس کے لیے سرمدیت ہے. اس سرمدیت کے لیے بھی وہی لفظ ولی، 23 برس کی نبوت کے لیے بھی وہی لفظ ولی، اور اس کے بعد اگر مختصر سے مختصر دور کسی کو ملے اور نفس صحیح آ جائے کہ سلسلہ ولایت میں یہ آ رہا ہے تو وہ بھی ولی، اس لیے کہ نبی ولی بے حکم خدا، نبی ولی بے حکم خدا، اور نبی کے بعد جو ولی آئے بے حکم نبی، اور اس طرح سے یہ سلسلہ آگے بڑھے. تو ایک کی ولایت دوسرے کی ولایت کے نقیض نہ ہو، آپ سمجھ رہے ہیں، کنٹراڈکٹری نہ ہو، ضد نہ ہو ایک کی ولایت دوسرے کی ولایت کے. یعنی اگر ان میں سے کسی ایک کو بھی پکارے، کسی ایک کو بھی پکارے تو دوسرے کو ناگوار نہ گزرے کہ جائے کہ دنیا یہ کہہ رہی ہے کہ شرک ہو رہا ہے. منزل ہے کہ جس کو میں وضاحت سے پیش کرنا چاہتا تھا. ظاہر ہے میں نے کسی کا نام نہیں لیا، میں نے کسی کا نام نہیں لیا، آپ ولی کی جگہ کوئی نام اپنے ذہن میں لے لیں، کوئی نام اپنے ذہن میں لے لیں. میں نے کبھی کوئی اور بھی استدلال کیا ہے، آج اس استدلال کو ایک اور رنگ میں پیش کیا جا رہا کرنا چاہتا ہوں کہ تاکہ ذہن میں آپ کوئی اور، مگر یہ کہ شرط تو آپ جان رہے ہیں، شرط یہ ہے کہ من یتول اللہ، جو اللہ کو ولی بنائے، وہ رسولہ اور اس کے رسول کو ولی بنائے، والذین آمنوا اور صاحبان ایمان کو ولی بنائے، فإن حزب اللہ هم الغالبون، یہ اللہ کا لشکر ہے غلبہ انہی کے لیے. تو اب اگر کوئی صاحب ایمان میں سے کسی کو ولی بنائے،
تو اس کے معنی خدا کو کوئی اعتراض ہے؟ نبی کو کوئی اعتراض ہے؟ جب خدا کو اور نبی کو کوئی اعتراض نہیں ہے تو کسی کلمہ گو کو کیوں اعتراض ہو؟ کلمہ گو کو کیوں اعتراض ہو؟ اس لیے کہ کسی ایک کو ولی پکارنا ہے، کسی ایک کو ولی بنانا ہے، یا سب کے لیے لفظ ولی ہے، سب کے لیے لفظ ولی ہے۔ تو آپ نے اس لفظ کی جامعیت کو دیکھا۔ امامت پر گفتگو اور زیادہ آسان تھی، مگر میں نے عرض کیا کہ لفظ امام مخصوص ہو جاتا ہے، مخصوص ہو جاتا ہے، اور مخصوص ہو کے پھر اتنی اس میں عمومیت آ جاتی ہے، اتنی عمومیت آ جاتی ہے کہ ہر مسجد میں ایک امام ہے جی۔ پھر اس کے بعد اور آگے بڑھ گئے تو ہر لغت کا ایک امام ہے، ہر فقہ کا ایک امام ہے، ہر حدیث کا ایک امام ہے۔ یعنی اگر صرف جو ہماری انسائیکلوپیڈیا میں دائرۃ المعارف میں جو علماء کے ناموں کے ساتھ لفظ امام آیا ہے، اگر ان کو ایک جگہ جمع کیا جائے تو کئی ہزار نام ہوں گے، کئی ہزار نام ہوں گے۔ تو باوجود اس کے کہ وہاں نص قطعی ہے، مگر پھر بھی اس میں اتنی عمومیت پیدا کر دی، عمومیت پیدا کر۔ لیکن عمومیت ہو یا جو بھی ہو، وہ پھر بھی وہ گفتگو انسان کی حد تک رہے گی، یا یہ انسان یا وہ انسان، یا یہ انسان یا وہ انسان۔ اور ظاہر ہے کہ بڑا اہم مسئلہ بنایا تھا ابھی ابھی اسی دور میں کہ امامت و ملوکیت، امامت و خلافت، امامت و سیاست، اس پہ کئی کتابیں لکھی گئیں، اور سب سے قدیم ہماری کتاب ابن قتیبہ دینوری کی ہے، الامامت والسیاسہ، جو 300 ہجری سے پہلے لکھی گئی۔ تو اس طرح سے کافی بحث اس مسئلے پر ہوئی ہے، کافی بحث اس مسئلے پر ہوئی، مگر آپ کی حیرت کی کوئی انتہا نہیں رہے گی اگر میں یہ کہوں کہ اس امامت سے ہٹ کر جس عنوان پہ میں گفتگو کر رہا ہوں کہ قرآن میں حقیقت ولایت کیا ہے، اس پر نہ کسی کو بحث کرنے کا امکان تھا، نہ کسی کو بحث کرنے کا یارہ تھا، نہ کسی نے ہمت کی۔ بتائیے، جواب دیجئے، کیوں کیوں کوئی کتاب نہیں لکھی گئی، کیوں بحث نہیں کی گئی؟ صرف اس لیے کہ وہاں امامت کے معنی سرداری کے ہوں، اور ظاہر ہے کہ امامت کے معنی قیادت کے ہوں، تو ہر دور میں قائد پیدا ہو سکتے ہیں، اس لیے لکھنے والے اپنے اپنے دور کے قائد کو امام بنا کے ان کی بارگاہ تک پہنچ سکتے تھے۔ ولایت کا مسئلہ اتنا نازک تھا کہ ذات واجب سے شروع ہو رہا تھا، نبی کی بارگاہ تک آ رہا تھا، صاحب ایمان تک پہنچ رہا تھا، اور پھر اس میں راز یہ تھا،
راز یہ تھا کہ جو امامت میں ظاہر نہ ہو سکا لفظ امامت میں وہ یہ کہ ولی اولا بالتصرف ہے, مادہ کائنات پہ حکومت کرتا ہے, وہ جس چیز پر نظر ڈال دے اس چیز کی ماہیت کو بدل دے. اگر قالین پر رنگ دیکھے اور رنگ کو شیر کی صورت میں دیکھے اور ایک مرتبہ کہے کہ اے شیر اٹھ جا تو وہ مجسم ہو کر ایک مرتبہ جادوگر پر حملہ کر دے اور جادوگر کو کھا لے اور پھر حکم دے کے سو جا تو پھر وہ آ جائے. اس طرح جو مادہ پر حکومت کرتا ہے وہ ولی ہے. بڑی زحمت دی, اگر اتنی تمہید محفوظ ہو جائے اور اگر یہ چند باتیں یاد رکھنے کے قابل ہوں تو ہم انشاءاللہ اس عمر کی کوشش کریں گے بقید حیات اور بشرط صحت کہ کچھ اہم مسائل اس سلسلے میں آپ تک پہنچائیں. گفتگو ختم ہوئی. ولی اولا بالتصرف ہے, اولا بالتصرف ہے, ذات واجب کی قدرت کا کیا کہنا. نبی کی ممکنات پر حکومت کا کیا کہنا. مگر صاحبان ایمان کو جو طاقت اس میں عطا ہوئی, صاحبان ایمان کو جو طاقت اس میں عطا ہوئی اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس کے خزانے لطف میں یوں عطا سے کچھ کمی نہیں ہوتی. جس کو چاہتا ہے سرفراز کر دیتا ہے, جس کو چاہتا ہے نحال کر دیتا ہے, اور پھر تصرف کی منزل پر بڑی آسانی کے ساتھ اجازت دیتا ہے اپنے دوستوں کو کہ تصرف کرو. مگر دوست وہی ہے جو بے جا صرف نہ کرے, دوست وہی ہے جو بے موقع تصرف نہ کرے, دوست وہی ہے جو کسی منزل پر اس باطنی قوت کا تذکرہ نہ کرے. ایک عجیب بات ہے کہ امیر المومنین نے سات آدمیوں سے پوچھا تھا ایک ہی محفل میں کہ تم غدیر میں تھے, اور سبوں نے اپنے آپ کو نسیان میں ڈال لیا اور سب کا انجام خطرناک ہوا. سب کا انجام خطرناک ہوا. کوئی امامہ اپنی پیشانی پہ دباتے ہوئے اٹھ گیا, کوئی یہ کہہ کے چلا کہ میری قلبی کیفیت بگڑ رہی ہے, کوئی یہ کہہ کے چلا کہ ضعیفی نے مجھے پریشان کیا, مگر گھر پہنچنے تک بصارت سلب ہو گئی. تفصیل ہے اس کی, تفصیل ہے کہ سات آدمیوں سے گواہی چاہی جو سب کے سب موجود تھے اور سب ہونے کا, مگر کیا گواہی چاہی, یہی کہ کیا رسول نے یہ نہیں کہا, کیا رسول نے یہ نہیں کہا. مگر علی نے یہ کبھی نہیں کہا اپنی زندگی میں کہ میں اولا بالتصرف ہوں. یہ دو مقامات ہیں جس کی طرف میں توجہ دلانا چاہتا ہوں, اور ظاہر ہے کہ بہت ہی عجیب و غریب بات ہے. دو باتوں کے لیے میرے مولا و آقا نے کبھی کسی موقع پر افتخار نہیں کیا, اس کی وجہ تھی, حالانکہ کرنا چاہیے تھا. ایک تو یہ کہ کبھی نہیں کہا کہ میں اولا بالتصرف ہوں. اولا بالتصرف کے معنی آپ کو معلوم ہے؟ اولا بالتصرف کے معنی یہ ہے کہ ولایت کی وہ قوت کہ اگر باپ اور بیٹے کو کھڑا کر کے اولا بالتصرف یہ کہے کہ یہ تیرا بیٹا نہیں ہے تو نہیں ہے. اگر
شوہر اور بی بی کو کھڑا کر کے اولاد بالتصرف کہے یہ تیرا شوہر نہیں ہے تو اس کے فقط کہنے سے وہ زوجیت ختم. تو زوجیت، ابوت، بنوت، اخوت، سارے رشتے اولاد بالتصرف ختم کر دے، سارے رشتے ختم کر دے اولاد بالتصرف. اس واسطے آپ نے سمجھایا نہیں، فقط اس واسطے نہیں سمجھایا کہ وہ بادشاہ جو حکومت کر رہے تھے کہیں اپنے آپ کو اولاد بالتصرف کہہ کر لوگوں کو ان کے تمام حقوق سے محروم نہ کر دے. ایک تو یہ کہ نہیں کہا کہ اولاد بالتصرف، صرف اتنا پوچھا کہ نبی نے کہا تھا کہ نہیں کہا. دیکھیے اولاد بالتصرف کہاں سے لیا جاتا ہے؟ اس جملے سے، الستو اولادکم بانفسکم یا من انفسکم، کیا میں تمہارے نفوس سے اولا مولا نہیں ہوں؟ یعنی مطلب یہ کہ تم کو اپنے نفس پر وہ اختیار نہیں ہے جو مجھ کو تمہارے نفس پر اختیار. یہ زمین تمہاری نہیں ہے، یہ مال تمہارا نہیں ہے، یہ ملک تمہاری نہیں ہے، یہ اولاد تمہاری نہیں ہے، یہ گھر تمہارا نہیں ہے، یہ اولاد بالتصرف کے لیے جائز ہے. جس چیز سے چاہے محروم کر دے، جس چیز کو چاہے عطا کر دے. اولا بالتصرف کبھی نہیں کہا، کبھی نہیں کہا کہ میں اولا بالتصرف، فقط اس واسطے کہ کہیں اس قوت کا غلط استعمال نہ ہو اور کہیں حکمران طبقہ یہ نہ کہنے پائے کہ ہم بھی اولا بالتصرف ہوں. اس لیے وہ اصطلاحات دوسرے آ گئے کہ ہاں ٹھیک ہے، اپنے آپ کو یہ امیر المومنین کہتے ہیں، کہنے دو، کہنے دو، اپنے آپ کو خلیفۃ المسلمین کہتے ہیں، بنی امیہ، بنی عباس، آل ساسان، ترکان تاتار، ترکان آل عثمان، ضرور کہیں، ضرور کہیں، مگر قضات کی حکومت ہے. اگر ذرہ برابر بھی کسی کا حق چھینا تو مسلمان کو حق ہے کہ قاضی کے پاس جائے اور جا کے شکایت کرے، اگرچہ بادشاہ وقت ہے. یہاں کا ایک تو یہ نہیں کہا کہ اولاد بالتصرف، دوسری بات وہ آپ کو یاد ہوگی، مجھ سے آپ سن چکے ہیں، کبھی یہ نہیں کہا کہ میں مولود کعبہ ہوں. کبھی نہیں کہا، اپنی زبان سے علی نے نہیں کہا میں مولود کعبہ ہوں. تاریخیں بھری پڑی ہیں مگر خود نہیں کہا، فقط اس لیے کہ یہ اللہ کا ولی ہے، دوستی کی اس منزل کمال پر ہے کہ کہیں میرے یہ کہنے سے اگر دشمن قبلے سے منحرف ہو جائے. بس ہو گئی، اگر قبلہ سے منحرف ہو جائیں اسلام کا نقصان ہے. کبھی نہیں کہا، کبھی نہیں کہا کہ میں مولود کعبہ ہوں. میں نے پورے احادیث پہ نظر ڈالنے کے بعد، پورے خطب پہ نظر ڈالنے کے بعد، پوری نہج البلاغہ کو دیکھ لینے کے بعد، کسی مقام پہ آپ نے یہ افتخار نہیں کیا. اس کے علاوہ ہر منزل پہ افتخار، ہر منزل پہ افتخار. اور دنیا نے تو علی کے لیے یہ کہنا ہی شروع کر دیا تھا کہ علی جب کبھی خطبہ دیتے ہیں تو محل افتخار میں خطبہ دیتے ہیں. کئی خطبے ہیں جس کو خطبۃ الافتخار کہا، نام ہی کہا خطبۃ الافتخار، کہ جہاں فخر کیا. فخر کیا؟ ظاہر فخر انہی کے لیے زیبا ہے، فخر انہی کے لیے بجا ہے، اور کس کے لیے فخر ہے، اور کس کے لیے فخر ہے. شورا میں ایک مرتبہ بحث چھڑی تو آپ نے کہا، تم کو یاد ہے اس دن جب عمر ابن عبدود نے آواز دی تھی کوئی ہے لشکر محمد میں نکلنے والا، تو تم لوگ ختمی مرتبت کے پیچھے آ کے کھڑے ہو گئے تھے اور یہ کہتے تھے کہ اللہ کے رسول، ڈاکوؤں نے ایک دن حملہ کیا تھا ہم پر، تو اسی عمر ابن عبدود نے بچے شتر کو سپر بنا لیا تھا، اب اس کے مقابل پہ کون جائے. تو اس وقت رسول نے کیا کیا تھا؟ کہا، ہاں رسول نے یہ کہا تھا کہ اچھا ہم سوچیں گے اور دیکھیں گے کہ کس کو جانا ہے. تو میں نے بے اختیار کہا تھا، میں نے بے اختیار کہا تھا کہ انا لہو، میں جاؤں اس کے لیے، میں جاؤں، میں جاؤں. تو پیغمبر نے کہا بھی کہ وہ ایک
نبرد آزما پہلوان ہے اور بڑا ہی تجربہ کار ہے, اور تم نہیں جانتے وہ عمر ابن عبدود ہے, عمر ابن عبدود ہے. تو بگڑ کے کہا میں بھی تو علی ابن ابی طالب. میں بھی تو علی ابن ابی طالب ہوں, محلے افتخار. مگر خیر یہ تو وہ گفتگو تھی جو آپ سنتے ہیں. مگر اس کے بعد یہ کہا کہ تم کو یاد ہے کہ جب میں واپس آیا ہوں, جب میں واپس آیا ہوں عمر ابن عبدود کا سر لے کر اور تلوار سے لہو کی بونے ٹپک رہی تھی, ایک ہاتھ میں تلوار تھی اور ایک ہاتھ میں عمر ابن عبدود کا سر تھا, جب میں واپس آیا ہوں تو تم لوگ اس طرح سے مجھے راستہ دے رہے تھے جیسے دریا کی موجیں پھٹ جاتی ہیں, اور بلند ہو ہو کر مجھے اس طرح سے دیکھ رہے تھے جیسے کوئی سحر کا طالب صبح کے تارے کو دیکھ رہا ہے. آپ نے دیکھا یہ محلے افتخار ہے, ظاہر فخر ہونے کے لیے, اور کوئی اور فخر نہیں کر سکتا اس لیے کہ جو عمل کرے وہ فخر کرے, جو عمل کی منزل پر آئے وہ فخر کرے, بے عمل کے لیے فخر کہاں ہے. بغیر عمل فخر نہیں ہے. اور پھر اس منزل پر پہنچ کر دو امر ہیں کہ جس سے اجتناب کیا, نہیں کہا کہ میں مولود کعبہ ہوں, نہیں کہا کہ اولیٰ بالتصرف. اور بالکل اسی طرح بات کے سلسلے میں آنے والے اولیاء نے کہ جن کے لیے علی سمبل بنے ہوئے تھے, جن کے لیے علی نشانی بنے ہوئے تھے, جن کے لیے علی رمز بنے ہوئے تھے, علی رمز بنے ہوئے تھے, وہ جو بعد میں سلسلہ آیا انہوں نے بھی نہیں کہا ہم اولیٰ بالتصرف ہیں, بیڑیاں پہن لی عابد بیمار, توق گراں پہن لی, یا نہیں کہا کہ اولیٰ بالتصرف ہوں, جو چاہے کر دوں گا, نہیں صبر کروں, بس ہو گئی تقریر, زحمت نہیں دوں گا, میرا سلسلہ جاری ہو جاتا ہے, میں 10 سفر کے بعد جتنی تقریریں کرتا ہوں سلسلے کے ساتھ گفتگو ہوتی ہے. کل کی تقریر میں ہم یہاں تک پہنچے تھے, کل کی تقریر میں ہم یہاں تک پہنچے تھے کہ قید خانے کو شام کی عورتوں نے گھیر لیا, شام کی عورتوں نے گھیر لیا, اور ہر ایک آواز دیتا تھا کہ بی بی باہر آؤ, بی بی باہر آؤ, ہم تمہارا انتظار کر رہی ہیں. مگر کوئی جواب نہیں ملا. زندان بان نے کہا کس کا انتظار کر رہی ہو, وہ بچی جو روز در زندہ پہ آ کے کھڑی ہوتی تھی وہ رات کو مر گئی, وہ رات کو مر گئی. اور اس طرح سے وہاں جب شور ہوا تو اس وقت حاکم شام نے معروضہ کیا عابد بیمار کی خدمت میں کہ فرزند رسول قید خانے کو مجمع نے گھیر لیا ہے, صرف اتنی تمنا ہے مولا کہ اب بچی کی لاش باہر لائے, وہیں کہیں قید خانے میں بچی کو دفن کر دیا جائے. یہ ام رباب کا کلیجہ ہے کہ کربلا میں علی اصغر کو دفن ہوتے ہوئے دیکھا, شام میں سکینہ کو دفن ہوتے ہوئے. الہی مولایا و ربی, خداوندا ہم کو کامل ایمان, ہمارے ہوائی ملت کو متحد کر, مملکت